बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम 44वां सबक पढ़ रहे हैं, जिसमें अन्नहवुल वादे में हम तौकीदुज़ ज़मीरिल मुत्तसिल वल मुस्ततिर हम पढ़ेंगे। पिछली दफ़ा हमने तौकीद का मज़मून पढ़ा था, और अल क़िराअतुर रशीदा में हम जो मज़मून पढ़ेंगे वो अज़्ज़ेब। तौकीदुज़ ज़मीरिल मुत्तसिल वल मुस्ततिर, दमीर जो है इसकी हम मुख्तलिफ अशकाल पहले पढ़ चुके हैं। मुनफसिल भी होती है, मुत्तसिल भी होती है, मुस्ततिर भी होती है। तो ज़माइर की मुख्तलिफ शक्लें हैं। इनमें से आज हम जो पढ़ने जा रहे हैं वो है ज़मीर मुत्तसिल और मुस्ततिर की जो तौकीद है, उसका हम ये मजमून पढ़ रहे हैं यहाँ पे। अल अमसिला, तो मिसालें। कुमतु अना बिल वाजिबे, कुमतु मैं खड़ा हुआ, यानी कि कुमतु अना बिल वाजिबे, मैंने मैंने अपनी ड्यूटी पूरी की। अब ये कुमतु के अंदर जो ज़मीर मौजूद है, ज़मीर मुत्तसिल, उसकी तौकीद अना के साथ हुई है, जो कि एक ज़मीर मुनफसिल है। इसी तरह मा जाअका अंता अहदुन, तेरे पास कोई नहीं आया। मा जाअका अंता अहदुन, अब जाअका में का की शक्ल में जो ज़मीर मुत्तसिल है, उसकी तौकीद ज़मीर मुनफसिल अंता के साथ हुई है। सल्लम तो अलैहि हुआ, मैंने उसको सलाम कहा या उस पर सलामती भेजी, सलाम भेजा। और हुआ जो है वो अलैहि की जो ज़मीर है वो उसके साथ उसकी तौकीद के तौर पे आया। इसी तरह चौथी मिसाल हम देखते हैं, दहिशना नहनु अनफुसुना, दहशत ज़दा हुए हम, नहनु हम, अनफुसुना। अब देखिए, नहनु और फिर अनफुसुना, यानी कि दो इसकी तौकीदें आ गई। दहिशना नहनु अनफुसुना, नहनु के साथ भी और अनफुसुना के साथ भी। ज़ुइरता अंता नफ्सो का, घबराया तू, घबराया या डरा। अंता तू, नफ्सों का तू खुद घबराया। जाबुनु हुम अनफुसुहुम, जाबुनु, जबुन जो है इसका मतलब है बुजदिल होना, यानी कि जाबुनु, वो उन्होंने बुजदिली का मुजाहिरा किया। हुम अनफुसुहुम, वो खुद। सातवीं मिसाल है उसरिजु अनल फरसा, उसरिजु, मैं काठी डालता हूँ या जेन डालता हूँ। अना, मैं, अल फरसा, घोड़े पर, घोड़े को। इफ्ताह अंत नाफिजाता, इफ्ताह ये फेले अमर है कि तू खोल, अंता तू, अन्नाफिजाता खिड़की को। और फरीदुन क़रा हुवल किताबा, फरीदुन, फरीद ने किताब पढ़ी। तो क़रा के अंदर ज़मीर मुस्ततिर है, यानी कि उसरिजो में भी मुस्ततिर थी, इफ्ताह में भी मुस्ततिर थी। ये मुस्ततिर का बाब है। क़रा हुवल किताबा, तो उसने किताब पढ़ी, फरीद ने किताब पढ़ी। और उसरिजो अना नफ्सिल फरासा, मैं काठी बांधता हूँ या जेन बांधता हूँ, मैं घोड़े पर, नफसी के साथ यहाँ पे इजाफी तौकीद आ गई। इफ्ताह अंता नफ्सो का नाफिजाता, तू खुद खोल खिड़की। फरीदुन क़रा हुआ नफ्सुहुल किताबा, फरीद, उसने खुद किताब पढ़ी। अब हम इसकी बहस की तरफ चलते हैं। अलबाहसो अत्ताउ मिन कुमतो वल काफु मिन जाअका वल हाउ मिन अलैहि फिल अमसिलत सलासतिल ऊला, पहली तीन जो मिसालें थी उनमें कुमतो में जो ता है, और काफ जो जाअका में, और हा जो अलैहि में है, कुल्लुहा ज़माइर मुत्तसिलतुन, तो ये सब के सब ज़माइर मुत्तसिल, मुत्तसिल ज़माइर, ज़माइर मुत्तसिल हैं। वक़द उक्किदा कुल्लु मिनहा तौकीदन लफ्ज़ियन बिदमीर रफ़इन मुनफसिल, तो इनमें से हर एक की तौकीद की गई है, लफ्जी तौकीद, रफ़ा की ज़मीर के साथ, जो कि मुनफसिल ज़मीर है। वलौ तदब्बरता जमीअ दमाइरिल मुत्तसिलात अला इख्तिलाफ अनवाइहा, और अगर आप तमाम जितनी भी ज़माइर होती हैं मुत्तसिल, उनके ऊपर तदब्बर करेंगे, उनके अंदर जितना भी इख्तिलाफ होता है उनकी नौइयतों में, उसके साथ, सवाअन अकानत फी महल रफ़इन अम फी महल नस्बिन अम फी महल जरइन, एक ही मामला है कि चाहे वो महल रफ़ा में हो या महल नसब में या जर में।
लवजदतहा तुअक्कदु तौकीदन लफ्ज़ियन बिदमाइर रफ़्इल मुनफ़सिलत, तो आप पाओगे कि उनकी तौकीद बयान की जाती है, लफ्जी तौकीद ज़माइर रफ़ा मुनफ़सिला के साथ। व दमाइर ना मिन दहिशना व ताओ मिन ज़ुइरता वल वाव मिन जबुनु फिल अमसिलत सलासत सानियत कुल्लुहा दमाइर रफ़्इन मुत्तसिलतुन, तो ये सब के सब रफा की जमीरें हैं मुत्तसिल। वक़द उक्किदा कुल्लु मिनहा तौकीदम मअ नबिय्यम बिन नफ्से बादा तौकीदिही बिद्दमीरिल मुनफसिल, तो इनकी जो तौकीद की गई है वो मानवी तौकीद नफ्स के लफ्ज के साथ भी की गई है, लेकिन उससे पहले तौकीद हुई है जमीर मुनफसिल के साथ। वलौ तदब्बरता जमीअ ज़माइर रफ़्इल मुत्तसिलत अल मुअक्कदत बिन नफ्स अबिल आइन, और अगर आप तदब्बर करेंगे तमाम उन ज़माइर पर जो कि रफ़ा की ज़माइर है और मुत्तसिल हैं और उनकी तौकीद की गई है नफ्स के लफ्ज के साथ या ऐन के साथ, ला वजदतहा ला तुअक्कदु हाज़त तौकीद इल्ला बअदा तौकीदहा बिद्दमाइर मुनफसिलत, तो इसमें शर्त यह है कि इनकी ये वाली तौकीद नहीं की जा सकती मगर ये कि उससे पहले ज़माइर मुनफसिल के साथ उसकी तौकीद बयान की जाए, उसके बाद ही नफ्स और ऐन के लफ्ज के साथ उसकी तौकीद बयान की जा सकती है। तअम्मल ज़माइर मुस्ततिरता फिल अमसिलतिल बाक़ियत, अब बाकी जो मिसालें हैं उनमें ज़माइर मुस्ततिरा हैं, आगे की जितनी भी मिसालें हैं। तजिद हुक्महा फित तौकीद लफ्ज़ी व कज़ालिका फित तौकीद मानवी बिन नफ्स वल आइन हुक्मत दमाइर मुत्तसिलतिल मुतक़द्दिमत, यानी कि जो ज़माइर मुस्ततिरा की मिसालें हैं उनके अंदर भी तौकीद लफ्जी के बाद में जो हुक्म है और तौकीद मानवी के बाद में जो हुक्म है जो नफ्स और ऐन के कलिमात के साथ होता है, तो वो बिल्कुल वही है जो कि इससे पहले ज़माइर मुत्तसिला जो गुजरी हैं उनका हुक्म था, उसमें कोई फर्क नहीं। यासिर भाई ये मिसाल नंबर बता दें ये हम उसकी तरह की। मिसालें पढ़ चुके हैं ना, देखें नहीं। एक से लेकर हाँ। छह तक जो है ना, एक से लेकर छह तक ये जमाइर हम्म। मुत्तसिला हैं, और सात से लेकर 12 तक जो है ये जमाइर मुस्ततिर हैं, ठीक है ना, मुस्ततिर। ठीक है। अल कवाइद अब दमाइरुल मुत्तसिलतु वल मुस्ततिरतु तुअक्कदु तौकीदन लफ्ज़ियन बिदमाइर रफ़्इल मुनफसिलत, तो जो ज़मीरें होती हैं वो मुत्तसिल और हो या मुस्ततिर हो तो उनकी जो तौकीद की जाती है लफ्जी वो की जाती है ज़माइर रफ़ा की जो ज़मीरें होती हैं मुनफसिल उनके साथ। ला तुअक्कदु ज़माइर रफ़्इल मुत्तसिलतु वल मुस्ततिरतु बिन नफ्स वल आइन इल्ला बअदा तौकीदहा बिदमाइर रफ़्इल मुनफसिलत, तो ये समझ लें कि सिर्फ रफ़ा की जो ज़माइर होती हैं मुत्तसिला वल मुस्ततिरा उनकी तौकीद होती है नफ्स और ऐन के साथ, जिसको हम तौकीद मानवी कहते हैं, लेकिन वो होती है इल्ला बादा तौकीदहा बिदमाइर रफ़्इल मुनफसिला, कि उससे पहले जो उनकी तौकीद हो चुकी होगी रफ़ा की मुनफसिल ज़माइर के साथ, तो तभी जो रफ़ा की मुत्तसिल और मुस्ततिर ज़माइर हैं उनकी तौकीद हो सकती है। ये अल आइन कहाँ है जुमले में? अल आइन कौन सा है? इसमें ऐन की कोई मिसाल नहीं दी, लेकिन जहां पे नफ्स आता है वहां पे ऐन भी आ सकता है, ये हम पिछले सबक में पढ़ चुके हैं, दोनों एक ही माना में आते ठीक है। हैं। जी, तमरीन की तरफ चलते हैं। अय्यन फिल इबारातिल आतियात तौकीदा वल मुअक्कदा वशकुल हुमा, तो आने वाली इबारात में जो तौकीद और मुअक्कद है उनको मुतय्यन करें और उनकी तश्कील करें। व मैयज़ तौकीद लफ्ज़िया मिन तौकीद मानवी, तो तौकीद लफ्ज़ी और तौकीद मानवी में इम्तियाज भी करें, तमीज़ भी करें। युस्न नासो जमीअहुम अलल आमिलिल मुजद्द, तो अब देखें जमी और हम ये अन्नास के लिए आया, युस्न नासो जमी और हम अलल आमिलिल मुजिद, तो इसमें ये जमी का लफ्ज है, ये आया है तौकीद मानवी के तौर पे कि सना भेजते हैं तमाम लोग, यानी कि तारीफ करते हैं अल आमिलिल मुजिद, यानी कि जो मेहनत करने वाला, जो आमिल है, काम करने वाला कारीगर है, उसकी तारीफ करते हैं सब के सब लोग। अल मुल्को कुल्लुहु लिल्लाह है, अब ये कुल जो है ये फिर तौकीद, यानी कि तौकीद के तौर पे आया है कि जो सारी की सारी बादशाही है वो अल्लाह के लिए है।
تیسری مثال میں دیکھیں تفقت تو انا نفسی اشجار البستان، تو یہاں پہ دیکھیے یعنی کہ ضمیر متصل ہے، تا کی شکل میں تائے متحرک، تفقت تو کہ میں نے جائزہ لیا، انا تو یہ ضمیر منفصل ہے، اور نفسی یہ توکید معنوی آ گئی نفس کے لفظ کے ساتھ کہ میں نے خود جائزہ لیا اشجار البستان، باغ کے درختوں کا، فوجدتها جمیعا مثمرۃ، تو میں نے سب کے سب پھلدار پائے۔ تو یہاں پہ جمیعہ جو ہے، جمیعہ یہ فوجدتها یعنی کہ جمیعا مثمرۃ، تو یہ جو ہا کی ضمیر آئی ہے یہ اس کے لیے آپ نے دیکھا کہ جمی کی یہاں پہ آئی ہے فوجدتها جمیعا مثمرۃ، تو یہ اشجار البستان کے حوالے سے۔ اطع والدی کا کلیہما، اطاعت کرو اپنے والدین کی دونوں کی، اب یہ کلا کلتا جس طرح آپ نے دیکھا تھا کہ پیچھے سبق میں دونوں کی یہ بھی توکید ہے۔ وَعْطِفْ عَلَىٰ إِخْوَتِكَ جَمِيعِهِمْ، اور نرمی کرو اپنے بھائیوں کے اوپر، سب کے سب بھائیوں پر۔ ایاک النمیمۃ، یعنی کہ بچو بچو چغلی سے بچو۔ ابھی ایاکا تو یہ آپ نے دیکھا کہ لفظی طور پہ توکید ہوئی، دہرا دیا گیا۔ عاد الرسول عینہ یحمل البشرا، کہ جو رسول ہے یا پیغامبر آپ کہہ سکتے ہیں، ایلچی بھی، وہ لوٹا، وہ خود لوٹا بشارت لیے ہوئے، یعنی کہ اس حالت میں کہ وہ یعنی کہ بڑی خوشخبری لے کے آ رہا تھا۔ رکبت زورق عینہ مع صدیقی کلیہما، میں کشتی پر سوار ہوا، کشتی پر، خود کشتی پر، عین جو ہے یہ کشتی کے لیے آیا یہاں پہ، زورق کے لیے، اپنے دو دوستوں کے ساتھ، مع صدیقیہ کلیہما، دونوں دوستوں کے ساتھ۔ اجل اجل سیلقل جانی جزاءہ، ضرور ضرور جو مجرم ہے وہ اپنی سزا پائے گا۔ اور قطعنا نحن انفسنا الطریق کلہ مشیا علی الاقدام، کہ ہم نے خود راستہ طے کیا، کاٹا، یعنی کہ قطعنا الطریق کا مطلب ہے کہ ہم نے راستہ طے کیا سارے کا سارا پیدل چلتے ہوئے، مشیا علی الاقدام، پیدل پیدل چلتے ہوئے۔ تو قطعنا کے ساتھ نحنو اور پھر انفسنا، یہ آپ نے دیکھا دونوں توکیدیں ہیں، اور الطریق کے ساتھ کلہ کی توکید آ گئی، مشیا علی الاقدام۔ باع المسافر داریہ کلتیہما وقبض الثمن کلہ، مسافر نے اپنے دونوں گھر بیچے، دونوں ہی، کلتیہما دونوں ہی توکید آ گئی، اور قیمت حاصل کی، قیمت پکڑی مکمل، وقبض الثمن کلہ پوری قیمت پکڑی اس کی۔ وصیتہ علی نفسی، میں نے یعنی کہ اس کی دل جوئی کی، اس کو، اس کا دل بڑھایا، اس کو حوصلہ دیا، اکثر مما واساہ اخواہ انفسہما، اس سے زیادہ جس کے جتنی کہ اس کے دو بھائیوں نے اس کی دل جوئی یا اس کا حوصلہ بڑھایا، انہوں نے خود اس سے زیادہ میں نے اس کے ساتھ یہ معاملہ کیا۔ غربت الشمس، سورج غروب ہوا، اب یہ توکید لفظی آئی، غربت دہرایا گیا۔ ہزار ہزار من الاحمال، اب یہ ہزار کا بھی سمجھے کہ بچو بچو یا خبردار رہو، من الاحمال یعنی کہ وقت ضائع کرنا یا سستی کرنا، تو اس سے بچو، تو یہ ہزارے کے ساتھ توکید آئی ہے اس کی۔ نموذج یہاں پہ اعرابی مشق ہے۔ نظفت یداہ کلتاہما، اس کے دونوں ہاتھ صاف ہیں، صاف ہوئے، نظفت یداہ کلتاہما، تو کلتاہما جو ہے یہ توکید ہے۔ اب اس کی یہ دیکھیں آپ جو تحلیل ہے کہ نظفت، نظفہ فعل معدن مبنی علی الفتح والتاء علامت التانیث، نظفت میں یداہ، یدا فاعل مرفوع بالالف لانہ مسنن، یدان ہونا چاہیے تھا لیکن اب وہ اضافت ہو گئی۔ وہوا مضاف والضمیر مضاف الیہ مبنی علی الضم فی محل جر، تو یدان تھا لیکن ضمیر کی طرف اضافت کی وجہ سے یداہو ہو گیا۔ کلتاہما، کلتا توکید للاسم المثنى قبلہ مرفوع بالالف وہو مضاف والضمیر بعدہ مضاف الیہ مبنی علی السکون فی محل جر، تو کلتاہما میں یہ بھی
یعنی کہ اضافت کا تعلق ہے کلتا اور ہما میں. با ہے اعرب الجمل الاتیات، آنے والے جملوں کو اعراب لگاؤ. دعونا الطبیب نفسہ، دعونا ہم نے بلایا ڈاکٹر کو، خود ڈاکٹر ہی کو، یعنی کہ نفسہ توکید ہو گئی. احترا کا اساس المنزل جمیعہ، یعنی کہ جل گیا گھر کا فرنیچر سب کا سب. حل زارا کا انتا احد اليوم، کیا کسی نے تجھے آج وزٹ کیا، تیری زیارت کی. اذهبوا انتم انفسکم الی الناظر، کہ تم سب جو ہو وہ انسپیکٹر کی طرف جاؤ، سب کے سب. اذهبوا انتم انفسکم الی الناظر. تو یہ اس کی اسی طرح سے ہم تحلیل کر سکتے ہیں جیسے کہ اوپر کی ہے ہم نے نحوی. اب یہ قرات و راشدہ کا جو سبق ہم پڑھ رہے ہیں وہ ہے الذئب، جس کا مطلب ہے بھیڑیا. الذئب حیوان یشبہ الکلب، بھیڑیا جو ہے وہ ایک جانور ہے جو کہ مشابہت رکھتا ہے کتے کے ساتھ. ولکنہ اکبر منہ، لیکن یہ ہے کہ وہ اس سے بڑا ہوتا ہے، یعنی کہ سائز میں اس سے بڑا ہوتا ہے. وہو اطلس اللون او اصفرہ، لیکن جو اس کا رنگ ہوتا ہے وہ پلاہٹ اور زردی مائل ہوتا ہے. جو یعنی کہ جس طرح آپ کو پتہ ہی ہے کہ جو بھیڑیا ہوتا ہے وہ عموماً یعنی کہ خاکستری سے زردی مائل رنگ کا ہوتا ہے. اطلس وہ جس طرح خاکستری سا رنگ ہو اس کا، او اصفر پلاہٹ مائل ہو. طویل الخط میں، یعنی کہ اس کا جو منہ ہے وہ جو ناک والا حصہ ہوتا ہے وہ لمبا ہوتا ہے. افتص العنف، انف ناک اس کی چپٹی سی ہوتی ہے. وہ حاسۃ الشم قویۃ جدا عندہ، اور اس کی جو سونگھنے کی حس ہے وہ بہت قوی ہوتی ہے. حتی قیل انہ یدرک الاشیاء برائحتها علی بعد ثلاثۃ امیال، یہاں تک کہ کہا جاتا ہے کہ وہ چیزوں کو یعنی کہ پا لیتا ہے، پکڑ لیتا ہے، ان کا اندازہ کر لیتا ہے ان کی اسمیل، ان کی بو سے 3 میل کے فاصلے سے. وہوا من دوار الحیوان، اور وہ چیڑ پھاڑ کرنے والے جانوروں میں سے ہے. ومن اشرسہ و اکثر ہی اضرارا بالغنم، اور وہ سب سے زیادہ یعنی کہ جسے خون خار آپ کہہ لیں، اور جو بھیڑ بکریاں ہوتی ہیں ان کو سب سے بڑھ کر نقصان پہنچانے والا. ومن طباعہ الخیانۃ وکثرۃ العواء، اور اس کی طبیعت میں یہ چیز شامل ہے کہ وہ یعنی کہ خیانت کرتا ہے، اور بہت زیادہ اس کا بھونکنا، جو بھیڑیے جو مخصوص آواز نکالتے ہیں اس کے لیے وا کی یعنی کہ کہا جاتا ہے یاوی. اذا ادرکہ الجوع، تو جب اس کو بھوک لگتی ہے تو پھر وہ بہت زیادہ آوازیں نکالتا ہے. فاذا عوا، تو جب وہ یعنی کہ آواز نکالتا ہے بہت زیادہ. اجتماعت الذئاب، تو بھیڑیے اکٹھے ہو جاتے ہیں. ووقف بعضها تجاہ بعض، اور ایک دوسرے کے سامنے کھڑے ہو جاتے ہیں ایک دوسرے کے. فاذا هرب احدها، اور جب ان میں سے کوئی ایک بھاگتا ہے. وصبت علیہ جمیعا واکلته، تو ان کے اوپر سب کے سب جو ہیں وہ پل پڑتے ہیں اور اس کو کھا جاتے ہیں. وَيَزْعُمُ الْعَرَبُ، اور عرب جو ہیں وہ یہ گمان رکھتے ہیں، الزام کرتے ہیں. أَنَّ الذِّئْبَ يَنَامُ وَإِحْدَى عَيْنَيْهِ مُقْفَلَةٌ، کہ بھیڑیا جو ہے وہ سوتا ہے اور اس کی دونوں میں سے جو ایک آنکھ ہے وہ بند ہوتی ہے. وَالْأُخْرَى يَقْظَةٌ، اور دوسری جو ہے وہ جاگ رہی ہوتی ہے. فَإِذَا اكْتَفَتِ الْعَيْنُ النَّائِمَةُ، اور جب اس کی سوئی ہوئی آنکھ جو ہے وہ کفایت کر لیتی ہے، کافی سو لیتی ہے. فَتَّحَهَا وَنَامَ بِالْأُخْرَى، تو پھر وہ اس کو کھول لیتا ہے اور دوسری سے سو جاتا ہے. وَهَذَا الزَّعْمُ وَهْمٌ بَاطِلٌ، اور یہ جو زعم ہے یہ وہم ہے، باطل ہے. وَهُوَ مَعَ ذَلِكَ يُشِيرُ إِلَى شِدَّةِ حِرْصِهِ، اور وہ اس کے ساتھ جو اشارہ کرتی ہے اس کے اندر جو لالچ اور حرص کی شدت ہوتی ہے اس کی طرف. وَمِن طَبْعِهِ أَيْضًا الْجُبْنُ، اور اس کی طبیعت میں بزدلی بھی ہے. فَإِنَّهُ لَا يَخْرُجُ لِلصَّيْدِ إِلَّا جَمَاعَاتٍ، کہ وہ شکار کے لیے نہیں نکلتا مگر یعنی کہ گروہوں کی شکل میں. وَإِذَا رَأَى مِنَ الْإِنسَانِ إِقْدَامًا عَلَيْهِ، اور جب وہ دیکھتا ہے کہ انسان اس کی طرف بڑھ رہا ہے. خَافَ وَفَرَّ حَارِبًا، تو وہ خوف کھاتا ہے اور دوڑتا ہوا بھاگ جاتا ہے.
ومن عاداتہ انہ لا یعود الی فریستہ، اور اس کی عادات میں سے یہ ہے کہ وہ اپنے شکار کی طرف واپس نہیں پلٹتا، اذا اکل منہا وشبع، جب وہ اسے کھا لیتا ہے اور اس کا پیٹ بھر جاتا ہے، واذا احست الذئاب بمرض احدها اکلته، اور جب بھیڑیے جو ہیں وہ کسی ایک کے مرض کو محسوس کرتے ہیں تو اس کو کھا جاتے ہیں۔ والذئب عدو لدود للفلاح، اور بہت ہی یعنی کہ برا دشمن ہے یہ بھیڑیا کسان کا، یقتل غنمہ ویأکلها کلما وجد له فرصة، وہ اس کے بھیڑ بکریوں کو قتل کرتا ہے، اس کو کھا جاتا ہے جب بھی اس کو کوئی موقع ملتا ہے۔ وَيَحْجِمُ عَلَى صِغَارِ الْأَطْفَالِ، اور وہ چھوٹے بچوں کے اوپر حملہ کرتا ہے، يَعُضُّهُمْ، ان کو چک کاٹتا ہے، وَيَنْحَشُ مِنْ لَحْمِهِمْ نَحْشًا، اور ان کے گوشت میں سے بوٹی نوچ لیتا ہے بڑے بری طریقے سے۔ وَإِذَا رَأَى الْكِلَابَ، اور جب وہ کتوں کو دیکھتا ہے، أَوْ سَمِعَ نُبَاحَهَا، یا ان کا بھونکنا سنتا ہے، وَلَّا وَعَادَ مِنْ حَيْثُ أَتَى، تو وہ پلٹتا ہے اور لوٹ جاتا ہے جہاں سے وہ آیا اس طرف۔